अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़रात पाकिस्तान। अहम डेवलपमेंट हुई पाकिस्तान में 27वीं तरमीम, उसके हवाले से हम बात करेंगे बट फ्रॉम अ डिफरेंट एंगल। लेकिन उसके साथ और अहम डेवलपमेंट जो केपी में पीस जिरगा मुनक्किद हुआ कोई 3 रोज़ पहले, और उसके फ़ौरन बाद दूसरे दिन इन एड ऑफ सिविल पार, जो एक लॉ है जिसके तहत आप फौज को बुलाते हैं इन एड ऑफ सिविल पार एसेंशली, उसको केपी गवर्नमेंट ने कहा कि जी हम इसको विड्रॉ करने लगे। तो ये जो अहम मामला थे उस पर हम डिस्कशन करेंगे बाद में, लेकिन लेट्स स्टार्ट विद जो आईनी तरमीम हुई है 27वीं, उस पर बात करते हैं। हमारे साथ फरूक साहब हैं, सीनियर इकोनॉमिस्ट और कॉलमनिस्ट, वो बात करेंगे, और साथ हारून शरीफ साहब हैं, सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं और फॉर्मर हेड रह चुके हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के, और इस वक्त अपना एक इदारा चलाते हैं जिसके तहत वो अपने पाकिस्तान की जो हैं एसेंशली इन्वेस्टमेंट की लिंक्स विद कंट्रीज इन द रीजन, उस पर काम करते हैं। आपका दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। आप दोनों को हमने इसलिए दावत दी कि हम ये एक पहलू है 27वीं तरमीम का। ये तो बात अपनी जगह है कि इस 27वीं तरमीम से जो आइन में तब्दीली आई है और एक बैलेट के हवाले से बहुत बड़ा सवाल उठ गया कि उसकी कितनी अहमियत रह गई है वोट की एक्सेट्रा, और फिर कुछ पावर का भी जो शिफ्ट्स लग रहा है कि इसके नतीजे में आई हैं, पॉलिटिक्स ऑफ पावर में चेंजेस। लेकिन एक जो बात उठाई जा रही है वो ये कि जी पाकिस्तान में स्टेबिलिटी की ज़रूरत है, और ये जो आईनी तरमीम है उसके नतीजे में एक पावर कॉन्टेक्स्ट में एक स्टेबिलिटी और एक कंटिन्यूटी है, और ये कि पाकिस्तान में जो इक्तिसादी सूरत हाल है और ख़ास तौर पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है, कहा जाता है जी फॉरेन इन्वेस्टमेंट, देखें इतने मुमालिक सवाल इतने उठाते हैं, चाहे सिक्योरिटी के हवाले से, चाहे कंटिन्यूटी के हवाले से, पॉलिसी कंटिन्यूटी। तो जी ये जो तब्दीलियाँ आई हैं उसके नतीजे में आप देखें कि जो पाकिस्तान में आर्मी चीफ हैं और अब डिफेंस फोर्सेस के चीफ हैं, वो 5 साल रहेंगे। तो चूंकि बड़ा रोल है अहम इसमें पावर के कॉन्टेक्स्ट में फौज का, तो वो 5 साल तक है, तो जी 2030 तक तो कंटिन्यूटी और स्टेबिलिटी, और इसके नतीजे में फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है उसको वो इट विल बी इनकरेज टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान। तो चूंकि ये सवाल उठ रहा, हमने कहा आप दो लोग जो इन चीज़ों को समझते हैं और इस पर काम किया और आपका एक्सपीरियंस है, तो आपके विजडम से मुस्तफीद हों। बहुत शुक्रिया फिर से कि यू पीपल हैव जॉइंड मी। फरूक, लेट्स स्टार्ट विद यू क्विकली। जी नसीम, इसके ऊपर पिछले 50 सालों में बेतहाशा काम हुआ है, और ख़ास तौर पे आप फेमिलियर हैं वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वर्ल्ड बैंक का वो एक इंडिकेटर सामने आता है कि कितनी आसानी है आपके मुल्क में कारोबार करने की, और उसमें एक मरकजी किरदार होता है इन्फोर्समेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, उसको कहते हैं, यानी कि आप अब जो मुआहदे करते हैं उनके ऊपर निफाज कैसा होगा। बहुत सारे ममालिक यहाँ पे आईनी अदालतें बनी हैं, अब तकरीबन 80 ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ एक आईनी अदालत भी एग्जिस्ट करती है। उनके नताइज क्या निकले हैं ये बड़ी डिटेल में स्टडी किया गया है, बहुत सारे कोई तकरीबन 2 दर्जन केस स्टडीज ऐसी हैं, और वो क्वांटिफाई हो चुका है, यानी कि वो आपको स्पेसिफिक बताते हैं कि आपका कितना फायदा हो सकता है, जिन ममालिक ने ये काम किया उनका क्या हाल हुआ। साउथ कोरिया की बड़ी मशहूर स्टडी है, इंडोनेशिया की स्टडी है। साउथ कोरिया ने एक आईनी अदालत बनाई थी नसीम, वो कोई 1988 में, और उसके नतीजे में वो ये कहते हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर लोड कम हो जाता है, कहीं 30 से 35% केसेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से उठ के चले जाते हैं आईनी अदालत में, तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो एनफोर्समेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बेहतर कर लेती है। अब ये शर्त है कि सुप्रीम कोर्ट एनफोर्समेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बेहतर कर दे। अभी जो पाकिस्तान के नंबर आ रहा है वो तकरीबन 1071 दिन लगते हैं। ये वर्ल्ड बैंक वालों ने कैलकुलेट किया कि 1071 दिन लगते हैं अगर पाकिस्तान के अंदर आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट जो है उस पर एनफोर्समेंट हासिल करनी है। अब सिंगापुर में तकरीबन 164 दिन लगते हैं। तो वो ये बताते हैं कि ये जो 171 दिन और 164 दिन का फर्क है, इसका पाकिस्तान को तकरीबन 2 से 3% से 4% GDP का नुकसान होता है।
یعنی کہ ہم سالانہ 7-8 ارب ڈالر کا نقصان کرتے ہیں کیونکہ ہمارے ملک میں انفورسمنٹ آف کانٹریکٹ جو ہے وہ اتنے دن لگا دیتے ہیں. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں اس کا جو لنک ہے کسی حد تک کانسٹیٹیوشنل جو کورٹ ہے اس سے ہے, لیکن بہرحال جیسے آپ نے فرمایا اس میں ایک ایز آف ڈوئنگ بزنس میں دیر آر ملٹیپل فیکٹرز, دس از ون امپورٹنٹ فیکٹر. جی اوور ٹو یو ہارون, آپ تو ایکٹیولی اس میں انوالوڈ ہیں چیزوں میں. جی بہت شکریہ نسیم, انٹرسٹنگ ٹائم ایز آلویز. دیکھیے بات یہ ہے ہمیں ڈینائل سے نکل کے فیکچول ایویڈنس کو دیکھنا ہے. فورن انویسٹر اس اکانومی میں جاتا ہے جس اکانومی پہ لوکل انویسٹر کا ٹرسٹ بڑھتا ہے. اب 27ویں ترمیم کیا لوکل انویسٹر کا ٹرسٹ بڑھائے گی کنٹینیوٹی کے لیے, وہ ٹائم بتائے گا. جو رول آف لا اور کانٹریکٹ انفورسمنٹ اینڈ ڈسپیوٹ ریزولوشن, یہ تین چیزیں اگر تو دیکھیں نا, کانسٹیٹیوشنل کوڈ تو بن گئی, بٹ از دیر اے کمرشل ڈسپیوٹ ریزولوشن کا ارینجمنٹ جس پہ فاسٹ ٹریک پر کام ہو سکے. میں ابھی آپ کے پروگرام سے پہلے 13 چائنیز انویسٹرز کو مل کے آ رہا ہوں, انہوں نے 2 سوال کیے ہیں. ایک سوال ہے کہ اگر ہم پیسہ لگائیں گے کل کو نکالنا ہے تو آپ کے سسٹم کے اندر کوئی طریقہ ہے. دوسرا, اگر کوئی جھگڑا ہوتا ہے تو اس کو کوئکلی آپ کیسے ریزالو کریں گے زمین وغیرہ کا, وچ از کانٹریکٹ انفورسمنٹ بٹ آلسو ڈسپیوٹ ریزولوشن. اب یہ تیسری چیز جو اہم سمجھنے کی ہے کہ پاکستان کی یہ جو پولیٹیکل فریگمنٹیشن یا اسٹیبلائزیشن کا آرگومنٹ ہے وہ ہولڈ کرتا ہے امیج کے لیے, لیکن جہاں تک انویسٹمنٹ کا تعلق ہے وہ پاکستان کے اندر پاکستان کا رسک جو پریمیم ہے وہ بڑھ گیا ہے. ہمارے جن لوگوں سے ہم انویسٹمنٹ لینے جاتے ہیں سعودی عرب ٹائپ, وہ نیٹ انویسٹمنٹ انوائٹ خود کر رہے ہیں. تو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب انویسٹمنٹ کرنا خالی جا کے مانگنے سے یا کانفرنسز کرنے سے نہیں ہوتا, جبکہ اب ہمیں اپنی طریقہ کار کو سمجھ کے اکانومیز کو ٹیلر کرنا پڑتا ہے اور ان کو کچھ آفر کرنا پڑتا ہے. جو اولڈ سکول مائنڈ سیٹ ہے اس سے اب نکلنے کا ٹائم ہے. ان نٹ شیل یہ ترمیم اگر تو لوکل انویسٹر کا کانفیڈنس بڑھاتی ہے تو فارن انویسٹمنٹ جو ہے پرائیویٹ سیکٹر لنک جو ریئل ہوتی ہے اس کا چانس بڑھے گا. اگر لوکل انویسٹر ہولڈ کرتا ہے, ویٹ اینڈ سی دیکھتا ہے اگلے الیکشن تک, پھر یہ پریشرز برقرار رہیں گے. جی یہ بتائیے گا فاروق, آپ تو دیکھ رہے ہیں چیزوں کو بڑی کلوزلی اسٹڈی کر رہے ہیں, تو اینڈ اٹس ٹو ارلی, ناٹ ایون 4 days, بٹ ایک چیٹر تو ہوتا ہے نا. بتائیے ہاؤ آر یو سینگ اٹ, ول دس ہیو اینی امپیکٹ ایٹ آل جو لوکل انویسٹر کانفیڈنس ہے, یا اس کے نتیجے میں سوالات زیادہ اٹھے ہیں اور تسلی کم ہوئی ہے یہ جو امینڈمنٹ ہے؟ جی جو لارجر سبجیکٹ ہے جس کو ہم اس وقت ڈسکس کر رہے ہیں وہ کہلاتا ہے اسٹیبلٹی ڈیویڈنڈ. کہ کیا اسٹیبلٹی آئے گی اور پھر اس اسٹیبلٹی کے نتیجے میں ڈیویڈنڈ آئے گا, اور وہ ڈیویڈنڈ بالکل ہارون شیخ صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے جو ملک کے اندر کے انویسٹرز ہیں شروع کام وہیں سے ہونا ہے. وہاں سے کیا شروع ہوگا, جہاں پہ میں نے جو 2-3 ایگزامپلز آپ کو دی, وہاں پہ یہ ہوا کہ جب آئینی عدالتیں الگ سے بنی تو ایک تو جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو گئی. دوسرا یہ ہوا کہ جو قرضہ جات کی رسک پریمیم کا بھی ہارون شریف صاحب نے ذکر کیا, رسک پریمیم جنرلی ان ممالک میں نیچے گرا ہے. یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ اگر اب پاکستان کو 25-30 ارب ڈالر چاہیے سالانہ, اور ابھی ہمیں جو ہے وہ 250 سے 300 جو بیسس پوائنٹ کے لاتا ہے یو ایس ٹریجری کے اوپر دینا پڑتا ہے, تو اس کے نتیجے میں ممکنات یہ ہیں کہ وہ موڈیز کی جو کریڈٹ ریٹنگ ہے وہ کچھ امپروو ہو جائے, تو پھر ہمارا رسک پریمیم جو ہے وہ 150 سے 200 بیسس پوائنٹ پہ آ جائے, تو آپ سمجھیے کہ تقریباً 1.5 سے 2 بلین ڈالر جو ہے وہ ہمارا قرضہ جات کی سروسنگ میں ہو جائے. اچھا, تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. آئی مین آپ کی کافی آپ کیلکولیشنز وغیرہ کر رہے ہیں ایٹ دس اسٹیج. ہارون, از دس, are we getting any signals? Is it too early to even talk about the signals? ناظرین, اس میں تو ہم نے پچھلے 2 دن بات کرتے رہے جو سیاسی اس کی امپلیکیشنز ہیں پاور کانٹیکس وغیرہ میں, تو bear with us as we discuss this, کیونکہ یہ بات ایک اٹھائی جاتی ہے بار بار کہ جی یہ جو ایریا اس سے فائدہ ہوگا, یہ جو ترامیم آئی ہیں اس سے انویسٹمنٹ میں. ہارون, ٹو ارلی اور اینی سگنلز, یا آپ کیا کہیں گے؟ جی میرے حساب سے اٹس ٹو ارلی.
2 کامنٹس ہیں. جو لینڈر کا رسک پریمیم ہے وہ تو اس طرح کی چیزوں سے یقیناً بہتر ہو سکتا ہے کیونکہ اس نے قرض دینا ہے موسٹلی حکومت کو. جو اگین میں نے عرض کیا جو انویسٹر کی ایپیٹائٹ ہے وہ لنک کرتی ہے لوکل انویسٹر کے کانفیڈنس سے, اور وہ ٹائم لگے گا کہ آیا اس ترمیم کو سموتھلی معاملہ آگے چلتا ہے, یا جب ہمارے صوبے اور فیڈریشن کی جو فریگمنٹیشن بڑھتی ہے, ادارے جو ہیں کیا اس کو پازیٹیولی لیتے ہیں. دیر آر نمبر آف کوسچنز which people are asking. تو اس کو دیکھ کر کرنا پڑے گا. یہ جو کازل لنک جی ڈی پی بڑھنے کا ہے اس میں ہمیں ایک کو وائڈر اسٹڈی کرنا پڑتا ہے کیونکہ جی ڈی پی خالی ایک ترمیم سے بے شک ذرا ملٹیپلائی کر سکتی ہے آپ کے جو کور ویلیو پروپوزیشن کو. میرے حساب سے ویٹ اینڈ سی ہے. ویٹ اینڈ سی ہے جی. آپ ہی کو دونوں کو دعوت دیں گے کہ جب ویٹ کے بعد سی کا آئے گا مقام which is تو پھر انشاءاللہ آپ دونوں کو پھر ریکویسٹ کریں گے ہمارے ساتھ آئیں. تو ناظرین ہم بریک کے بعد آئیں گے اور ہم بات کریں گے پھر جو کے پی میں پیس جرکا ہوا اس کے حوالے سے. اسٹے ود اس.